बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं पाकिस्तान टाइम न्यूज़। जिन मुल्कों के दिफाई इदारे कमज़ोर होते हैं तो गुलामी उनका हमेशा मुकद्दर बन जाती है। माजी की मिसालें बहुत सी हमारे पास मौजूद हैं। जब हिंदुस्तान की सरहदें गैर महफूज हुई तो ईस्ट इंडिया कंपनी जैसे ब्रिटिश फौज ने ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम पर उन पर कब्जा किया और 100 साल हुक्मरानी की। आज के जदीद दौर में भी ऐसी बहुत सी मिसालें हैं कि जिन मुल्कों के दिफाई निज़ाम कमज़ोर होते हैं वो हमेशा उसकी आवाम और वो मुल्क हमेशा तकलीफ़ों में ही रहते हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में दिफाई इदारे भी मजबूत हैं और हमारी हुकूमतों ने माजी में हमेशा दिफाई इदारों को मजबूती के सिलसिले में अपना किरदार अदा किया है। ये अलग बात है कि दिफाई निज़ाम को मजबूत करने के लिए सिविल इदारों पर उस वक्त के फौजी जनरलों ने डंडा उठाया या बज़ोर ताकत इन दिफाई इदारों को मजबूत करने में अपना असर रसूख इस्तेमाल किया। लेकिन हमारे दिफाई इदारे अल्हम्दुलिल्लाह आज भी मजबूत हैं। यही वजह है कि जब हमारी अफवाज अपनी सरहदों पर ड्यूटियाँ अंजाम दे रही होती है तो पूरी 22 करोड़ आवाम सुकून से सो रही होती है। मैं आज जिस मौजू पर आपसे बात करना चाहूँगा वो एक ऐसी रिपोर्ट है जो अमेरिकी इंटेलिजेंस काउंसिल की जानिब से शाया की गई है और इस रिपोर्ट में इन खदशात का इजहार किया गया है कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान एक तवील खौफनाक जंग के बादल मंडला रहे हैं। अगरचे देखा जाए तो ना तो पाकिस्तान में हुकूमती सतह पर या आवाम में ऐसी कोई सूरत हाल नजर आ रही है और ना ही हिंदुस्तान के अखबारात या चैनल्स या वहाँ की रायामा में इस किस्म की कोई बातें महसूस की जा रही हैं। अमेरिकन इंटेलिजेंस काउंसिल की जो रिपोर्ट है उसमें इन खदशात का इजहार जरूर किया गया है कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान किसी वक्त भी कोई खौफनाक जंग हो सकती है और इस खौफनाक जंग से पूरा खिता मुतासिर हो सकता है। अब इस इदारे ने इस किस्म की रिपोर्ट क्यों दी और क्या वजूहात हैं जो इस रिपोर्ट को शाया किया गया। उन्होंने इस रिपोर्ट में एक तफसील के साथ बयान किया है कि हिंदुस्तान में खासतौर पर पाकिस्तान में इस ऐसे हालात नहीं है, लेकिन उन्होंने हिंदुस्तान का ज़रूर जिक्र किया है कि इस वक्त हिंदुस्तान के जो मुख्तलिफ सूबे हैं, मुख्तलिफ इलाके हैं, उन इलाकों में 30 से ज़ायद जो है वो आज़ादी की तहरीकें चल रही हैं। मुख्तलिफ सूबों में मुख्तलिफ जो है वो ग्रुप्स हैं जो हिंदुस्तान हुकूमत से महाज़ाराई में मसरूफ़ हैं। गुज़श्ता दिनों जो 30 से ज़ायद इंडियन फौजी भी जो है मारे गए इसी सिलसिले में, वो भी अभी जिंदा मिसाल है। 4 रोज कबल 30 फौजियों को जो है वहाँ दहशत गर्दों ने मौत की घाट उतार दिया था। तो इस तरह से पूरे हिंदुस्तान में, हिंदुस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में, मुख्तलिफ सूबों में, मुख्तलिफ शहरों में 30 से ज़ायद ऐसी तहरीकें हैं जो आज़ादी मांग रही हैं, जो अपने हुकूक तलब कर रहे हैं, जो अपना हक मांग रहे हैं। उसमें मुख्तलिफ कौम हैं, मुख्तलिफ कबाइल हैं, मुख्तलिफ इलाके हैं। अमेरिकी इंटेलिजेंस काउंसिल की जो रिपोर्ट है उसमें ये बताया गया है कि ये जो तंजीमें हैं, इन तंजीमों के पास न सिर्फ वेपन मौजूद है, इनके पास बड़ी तादाद में पैसा मौजूद है और ये अपने इस वसाइल से किसी वक्त भी हिंदुस्तान में इस किस्म की दहशतगर्दी फैला सकते हैं जिस तरह से माजी में बम्बई बम धमाका हुआ या और भी जो है वो दहशतगर्दी के इंडिया में वाक़यात हो चुके हैं जिनका इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगाया जाता रहा है।
ان لوگوں نے ان خدشات کا اظہار کیا ہے کہ اس قسم کا ہندوستان میں کوئی بھی ایسا واقعہ ہو سکتا ہے جس پر ہندوستان پاکستان پر نہ صرف الزامات عائد کرے بلکہ وہ حملہ آور ہو کر نئی جنگ کا آغاز کرے۔ اس میں ایک خدشہ یہ بھی ہے، اور کچھ سپورٹ کے بعد جو آج مختلف تجزیہ نگاروں نے یہ رائے کا اظہار بھی کیا ہے کہ اگر اس قسم کا کوئی واقعہ ہوا تو اس میں مودی حکومت بھی ملوث ہو سکتی ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہندوستان میں مودی حکومت کے خلاف جو ماحول ڈیولپ ہوا ہے چائنا سے لڑائی کے بعد، وہ ان کا گراف کافی گر گیا ہے۔ تو اگر ایسے حالات تھوڑے سے پیدا ہوئے تو مودی حکومت کسی وقت بھی یہ پاکستان پر الزام عائد کر کے جنگ مسلط کرنے کی کوشش کریں گے تاکہ ان کی کوئی پوزیشن جو ان کی گری ہوئی ساکھ ہے وہ بحال ہو سکے۔ تو اس قسم کے حالات ہیں، اور ان حالات میں جو ہے وہ ان کا یہ خیال ہے کہ کسی وقت بھی کوئی خوفناک جنگ چھڑ سکتی ہے۔ اچھا، اس سے قبل بھی کئی اس قسم کی انٹیلیجنس رپورٹیں شائع ہو چکی ہیں، لیکن اس میں کبھی بھی ان ایسے خدشات کا اظہار اس لیے نہیں کیا گیا کہ جو انٹیلیجنس کونسل ہے یہ پاکستان کی افواج کی طاقت کا ان کو کبھی احساس نہیں رہا، لیکن پاکستانی مسلح افواج نے ہمیشہ ہندوستان کی جارحیت کے خلاف جواب دے کر اپنا لوہا منوایا ہے۔ خاص طور پر فروری 2019 کو جو ہماری افواج کے جوانوں نے کردار ادا کیا، اس سے تو ہماری افواج کا پوری دنیا میں نہ صرف مورال بلند ہوا ہے بلکہ ایک ذمہ دار فوج کی حیثیت سے وہ منظر عام پر آئی ہے۔ اگرچہ یہ ذمہ داری کا مظاہرہ ہماری افواج نے 1965 میں بھی کیا تھا، اور 1965 میں بھی ہماری مسلح افواج نے ہندوستان کے بہت سے علاقوں پر قبضہ کر کے نہ صرف ہندوستانی فوج کو وہاں سے بھگا دیا تھا، باقاعدہ ہم لوگ وہ جنگ جیت چکے تھے، بہت سے قبضے ہمارے پاس آ گئے تھے، لیکن جو برادر ملک تھے یا جو دنیا کے دوسرے طاقتور ممالک تھے، انہوں نے جب ہماری حکومتوں کو، ہندوستان اور پاکستان کی حکومتوں کو ٹیبل پر بٹھایا تو وہ ہمیں علاقے ان کو واپس کرنا پڑے، ورنہ ہم ایک بہت بڑے علاقے پر 1965 میں بھی قبضہ کر چکے تھے، اور اس وقت بھی ہم نے ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے اور جو فیصلے کیے گئے وہ ان پر بڑی ذمہ داری کا مظاہرہ کیا گیا۔ اس کے بعد جو ابھینندن نے جو ہم پر جو ان کے جو پائلٹ تھا اس کو گرفتار کیا گیا، اسے بھی ہم نے باعزت طریقے سے واپس کر کے دنیا میں اپنا ایک امیج بنایا ہے، اور ہم نے یہ ثابت کیا کہ پاکستان امن پسند قوم ہے، لیکن اپنے دفاعی معاملات میں وہ کسی سے سودے بازی نہیں کرے گی۔ تو پاکستان نے جو فروری میں ہماری فوج نے جو فروری میں اپنا کردار ادا کیا، اس کردار کے بعد ہمیں جو ہے پوری دنیا میں نہ صرف ایک ذمہ دار فوج کی حیثیت سے دیکھا جاتا ہے بلکہ پوری دنیا پر ہم نے یہ ثابت کیا ہے کہ ہم اپنے ملک کا دفاع کرنا بخوبی جانتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ افغانستان میں جو ہے ہماری حکومت اپنا کردار ادا کرنے جا رہی ہے، اور جو انڈیا کی مداخلت تھی اور جتنی ہندوستان نے افغانستان میں انویسٹمنٹ کی محض پاکستان دشمنی میں، اب اس کی وہاں انویسٹمنٹ بھی ضائع ہو چکی ہے، اور دوسری طرف جو چائنا کی طرف سے ان کو مسلسل جو ہے ان کے علاقوں پہ قبضے کر کے اور وہ وہاں اپنے فوجی اڈے قائم کر رہے تھے، ان سے بھی ان کی پوزیشن کافی غیر مستحکم ہوئی ہے۔ تو ان کی رپورٹ کا یہ اس میں جو مزید لکھا گیا، ان کا یہ کہنا ہے کہ اگرچہ دونوں حکومتوں اور عوام کے درمیان ابھی تک کوئی ایسی کشیدگی بظاہر نظر نہیں آ رہی، لیکن اگر ان آزادی کی تحریک کے جو لوگ ہیں ہندوستان میں، جو لوگ اپنی آزادی کی باتیں کر رہے ہیں، اگر ان لوگوں نے کوئی ہندوستان میں کوئی بہت بڑا حادثہ رونما کیا تو وہ پاکستان پر الزام عائد کر کے وہ کسی بھی وقت ہم پر جنگ مسلط کر سکتے ہیں یا کسی بھی قسم کی جارحیت کر سکتے ہیں، جسے روکنے کے لیے خاص طور پر دونوں ملکوں کے لیے انہوں نے کہا ہے، لیکن خاص طور پر انہوں نے انڈیا کو وارن کیا ہے کہ وہ اس سلسلے میں سیکورٹی کے سخت اقدامات کریں تاکہ اس قسم کے حالات سے، واقعات سے بخوبی نمٹا جا سکے۔ تو میں انہی الفاظوں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ آپ میرا چینل سبسکرائب بھی کیجیے گا، میرے چینل کو
کہ کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی کمنٹس کا اظہار بھی کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔